बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने फिर से और कुछ नई अपडेट के साथ हालिया सियासी तनाव जो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में शुरू है, इसके हवाले से नई अपडेट लेकर मैं हाजिर हूँ। अब से कुछ देर पहले 5 बजे आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर पीपल्स पार्टी का इजलास इस्लामाबाद में जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी की सदारत में शुरू हुआ, जिसमें तमाम असम्बली मेंबर जो पीपल्स पार्टी की तरफ से हैं वो 17 हैं। उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, जिसका मेन एजेंडा डेफिनेटली आप और मैं जानते हैं, वो हुकूमत का हसूल और जनाब वज़ीर आज़म अनवारुल हक चौधरी साहब के ऊपर इजहार एतमाद को ख़त्म करना है। मगर यहाँ एक सवाल ज़रूर हुआ। अभी जब मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रहा था जनाब कमरुज़्ज़मान कायरा साहब की, तो वो इस बारे में खुल के बात नहीं कर रहे थे, क्योंकि वो कह रहे थे कि कुछ चीज़ें हमने डिसाइड की हैं, लेकिन हम जरदारी हाउस जाएंगे, वहाँ जरदारी साहब से मीटिंग है और उस मीटिंग के बाद फाइनल अनाउंसमेंट होनी है। और लग ऐसा रहा है कि जनाब कल जो मैंने आपसे शेयर किया था कि नून लीग की तरफ से जनाब शाह गुलाम कादर साहब उम्मीदवार के तौर पर सामने आ सकते हैं। इसी तरह एक मकतबा फ़िक्र का ये भी कहना था कि सरदार अब्दुल क़य्यूम साहब के फ़र्जंद जनाब सरदार अतीक साहब वो भी एक ग्रुप लेकर हाज़िर हैं और वो भी प्राइम मिनिस्टर के उम्मीदवार हैं। इसके अलावा इस सारे सिस्टम में जो की रोल प्ले कर रहे हैं जनाब राजा फ़ारूक हैदर साहब, किंग मेकर, इस टाइम उनके पास ये अख्तियार हासिल है। और इस सारे जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस के पीछे जो असल वजह है वो माजरीन की वो 12 सीटें जो पाकिस्तान से डायरेक्ट इलेक्ट होकर आज़ाद कश्मीर में आज़ाद कश्मीर के माजरीन को रिप्रेजेंट करती हैं, जो मकबूजा कश्मीर से वैली के 6 लोग और जम्मू के 6 लोग, वो 6 मिला के वो 6 और 6 मिला के 12 हैं। असल में ये सारा सिलसिला उनकी तरफ से शुरू करता है, चूँकि एक्शन कमेटी के मुतालबात के बाद जब से उनकी वजारतें मुअत्तल कर दी गई और उनके फ़ंड्स रोक दिए गए और उनकी मिनिस्ट्रीज़ वापस ले ली गई, उसके बाद से उन्होंने अपने हकूक़ के लिए खड़े होने का सोचा। और इस टाइम वो सारे एक पेज पर हैं और उनका एक पेज पर होने का मतलब ये है कि 12 वोट आपके पास हैं और आप किसी का भी तख्ता पलट सकते हैं। 53 की आपकी असम्बली है आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की, और आपको असम्बली में हुकूमत बनाने के लिए 27 मेंबर चाहिए। पीपल्स पार्टी के 17 अपने हैं और पीपल्स पार्टी के बकौल वो 27 मेंबर का जो आंकड़ा है वो पार कर चुकी हुई है, उसके पास मेंबर्स हैं। अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ही कमरुज़्ज़मान कायरा साहब से जब पूछा गया कि आप हमें ये बताएं कि नून लीग का इसके हवाले से क्या अमल दखल है और क्या उनका स्टांस है, तो उन्होंने कहा जी कि हमें प्रेस के ज़रिए ही पता लगा कि अब वो किसी हुकूमती जो इत्तेहाद है उसका हिस्सा नहीं बनेंगे और अपोजिशन में बैठेंगे। मगर उन्होंने साथ ये भी कहा कि ऑफिशियली हमें नून लीग की तरफ से अभी तक कोई आंसर नहीं आया, कोई नून लीग के साथ इस तरह की कोई डिस्कशन नहीं हुई। बहरहाल ये बात, इस सारे सिनेरियो से ये बात क्लियर हो रही है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाने जा रही है, हुकूमत बनाने की भरपूर कोशिश करेगी और उस कोशिश के पीछे एक बड़ी वजह है। और बड़ी वजह क्या हो सकती है, वो यकीनन एक बजट रहता है और उसके अलावा तकरीबन 30 अरब रुपीज़ जो एक्शन कमेटी के साथ मुज़ाकरात हुए और वफाकी गवर्नमेंट की तरफ से आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट को मिलने हैं। तो एक तनाज़र ये है कि इस पर एक साल है, मतलब एक बजट है आपके पास, साल ना भी समझें, तो उसमें अच्छी स्कीम्स लेकर, अच्छे पैकेजेस लाकर वोटर्स को अपने तरफ अट्रैक्ट करना। और दूसरा, हमेशा से आप और मैं जानते हैं पीपल्स पार्टी का ख़ासा रहा है कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा से आवाम के साथ साथ अपने जेब भरने में भी कभी इक्तफ़ा नहीं, उस पर कमी नहीं की। और उनका शायद ये भी एक नुक्ता नज़र हो सकता है कि इस बजट से वो कम अज़ कम अपने इलेक्शन के अखराजात पूरे कर लेंगे और हो सकता है कि एक MLA 12-15 करोड़ रुपया अपने खाते में रख ले, वो उससे हासिल कर ले और उसको इलेक्शन के मामलात आसान हो जाएं। इसके बरक्स अभी फ़ैसला फ़ाइनल नहीं हुआ, लेकिन जो न्यूज़ चल रही हैं, जो सोर्सेज बता रहे हैं,
وہ 3 امیدوار ہیں، جناب چودھری لطیف اکبر صاحب، چودھری یاسین صاحب اور سردار یعقوب صاحب. اور ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں اور ابھی تک کی جو انفارمیشنز ہیں اس کے مطابق لطیف اکبر صاحب کے حق میں زیادہ ہوتا ہوا حالات ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور ہو بھی سکتا ہے کہ چونکہ پیپلز پارٹی بالکل اس نظریے کے ساتھ ہے، اس سوچ میں ہے کہ اگلی حکومت آزاد جموں اینڈ کشمیر میں وہ الیکشن کے بعد بنانے جا رہی ہے، اور اس وجہ سے وہ ہو سکتا ہے کہ لطیف اکبر صاحب کو 6 مہینے کی وزارت عظمیٰ دے کر آگے کوئی دوسرا بندہ اپنی وزارت عظمیٰ کو فائنل کر رہا ہو، یا اس قربانی کے ذمہ آگے والی اس کی آسائش لینے کی چکر میں ہو. بہرحال یہ ساری باتیں قبل از وقت ہیں، یہ کہنا ابھی بڑے دور کی بات ہے. مین بات یہ ہے کہ زرداری صاحب کے ساتھ میٹنگ ہونے جا رہی ہے، لیکن اس سے پہلے بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں آلموسٹ نام بھی فائنل کر لیا گیا ہوا ہے، اور آلموسٹ یہ بات ڈیسائیڈ کر دی گئی ہوئی ہے کہ آزاد کشمیر میں چینجز آئیں گی. وہ تھرو عدم اعتماد چینج لانے کی کوشش کی جائے گی. اور میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ آزاد کشمیر میں عدم اعتماد لانے کے لیے آپ کو وزیر اعظم کا نام فائنل کرنا ضروری ہے، چونکہ پاکستان میں تو ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو عدم اعتماد کے بعد پورے 1 مہینہ ملتا ہے جس میں آپ وزیر اعظم کو اناؤنس کرتے ہیں، اور پھر نمبر گیم پوری کر کے آپ وزیر اعظم کر سکتے ہیں. لیکن آزاد کشمیر میں ایسا نہیں ہے. آزاد کشمیر کے قانون کے مطابق آپ کو آزاد کشمیر میں جس دن عدم اعتماد آپ عدم اعتماد کے لیے کوشش شروع کریں گے، وہ آپ اپنے قرارداد جمع کروائیں گے، تو اس میں آپ نے وزیر اعظم کا نام شامل کرنا ہوتا ہے. اور وزیر اعظم کے لیے الگ سے الیکشن نہیں ہوتا، بلکہ وزیر اعظم اسی دن جب آپ کا عدم اعتماد کامیاب ہو جاتا ہے تو جس کا نام آپ نے دیا ہوتا ہے وہ وزیر اعظم سلیکٹ ہو جاتا ہے اور وہ اپنی کابینہ بناتا ہے. تو اس ضمن میں دیکھیں تو پیپلز پارٹی ویسے بھی فیورٹ ہے. اب گروپس ہیں، ایک پیپلز پارٹی کے 17 ممبر ہیں، 12 آپ کے پاس مہاجرین مقیم پاکستان ہیں، اس کے علاوہ سردار عتیق صاحب کی ایک سیٹ ہے، حسن ابراہیم صاحب کی ایک سیٹ ہے، اور اس کے علاوہ تقریباً 9 لوگ جو ہیں، 6 نون لیگ کے اپنے ہیں اور 3-4 پہ نون لیگ کا ہاتھ چلتا ہے. تو 7-8-10 نون لیگ کی بھی آپ اگر کنسیڈر کر لیں تو اس طرح یہ ہو سکتا ہے کہ کولیشن گورنمنٹ بنی تو پھر تو بہت مشکل ہے، لیکن کولیشن گورنمنٹ کا نظر نہیں آ رہا. فی الحال یہ حالات لگ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی 1-2 بندوں کو اپنے ساتھ ملا کر، چونکہ اگر آپ اس طرح دیکھیں تو 17 اور 12 ان کے پاس تقریباً جو تعداد ہے وہ پوری ہے، اور 1-2 اگر وہ کمی ہوتی بھی ہے تو وہ کسی 1-2 کو ملا سکتے ہیں، اور اس طرح کر کے وہ اپنی گورنمنٹ بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. حتمی فیصلے کے لیے جناب صدر پاکستان زرداری صاحب کے ساتھ میٹنگ فائنل کی گئی ہے، چونکہ زرداری صاحب ایک طرف تو پارٹی کے ہیڈ بھی ہیں، اور پیپلز پارٹی میں ان کو یہ مقام بھی حاصل ہے کہ وہ ان کو بزرگ کا وہ جو خاصہ ہے وہ بھی دیا جاتا ہے، اور سارے بات ان کی مشاورت سے کی جاتی ہے. اسی لیے ابھی تک آپ پریس کانفرنس کو دیکھیں تو بڑی محتاط قسم کی لب و لہجہ اختیار کیا گیا، اور بالکل یہ بات کلیئر نہیں کی گئی کہ ابھی کیا ہونے جا رہا ہے. اور یہ کہا گیا کہ اگر آپ کو ہماری فائنل سٹیٹمنٹ دیکھنی ہے تو وہ آپ کو زرداری صاحب کی میٹنگ کے بعد ملے گی. تو لہذا اب حالات ایسے لگ رہے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ چودھری انوار الحق صاحب ایک منجے ہوئے کھلاڑی ہیں، ایک زبردست پولیٹیشین ہیں، اور ابھی تک انہوں نے اپنے آپ کو بڑے بہترین طریقے سے اس پیرائے میں چلایا، اور نہ صرف سازشوں کا سامنا کیا بلکہ میرٹ کا بول بالا کرنے کے لیے بھی اپنی بھرپور کوششیں کی. اور لیکن اب حالات ان کے ہاتھ سے باہر ہوتے نظر آ رہے ہیں. اگر پیپلز پارٹی حکومت بنانے کی کوشش کرے گی تو ہو سکتا ہے کہ وہ کامیاب ہو جائے، بلکہ اب تو کافی سارے چانسز ہیں کہ وہ ہو جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ یہ پیپلز پارٹی کا آنے کا ایک نقصان بھی ہے کہ جو میرٹ کی پالیسیز ہیں اس میں پیپلز پارٹی بہت کم اثر انداز ہوتی ہے، اور بہت کم اس کو چھوڑتی ہے، اور ہمیشہ اثر انداز ہونے کے ساتھ ساتھ وہ میرٹ کو پامال کرنے کی بھرپور کوشش کرتی ہے اور اپنے لوگوں کو نوازا جاتا ہے. تو اگر اس طرح کے حالات آئے تو یقیناً یہ آگے والا سال نوجوانان آزاد کشمیر کے لیے بہت مشکل ہوگا، اور میرٹ کے لیے یہ چیزیں بہت خطرناک ہو جائیں گی. خصوصاً NTS اور PSC کے حوالے سے چیزوں کو بہت مشکل کر دیا جائے گا.
بہرحال دیکھتے ہیں آگے ہوتا کیا ہے. جڑے رہیے آپ انشاءاللہ. جو بھی اپڈیٹ آتی ہے تو وہ اپڈیٹ آپ کو میرے چینل پر ضرور ملے گی، اور آپ انشاءاللہ اس سارے پروسیس کا آپ کو انفارمیشن دی جائے گی. علی ساری آواز اس کے بیچ گزرے گی. یہ ابھی جب آپ سنو گے نا میری آواز سے زیادہ، چونکہ مائک نہیں لگا ہوا نا، میری آواز سے زیادہ وہ ٹھک ٹھک کی آواز آتا ہے. ویسے میں بتا رہا ہوں آپ کو. اچھا دوسری میں اسلام والی بھی بنا لوں نا، دونوں چینل دے کے تو بنا لوں پھر اٹھ جاؤں. ہاں نا جی. وائے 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 وائے، یہ تو ابھی چل رہی ہے.